شباش و شباش انور فريدي فوجي زيشان شاني ها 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 يا فوجي ها يار تالي بردية هور تطالي حسين او سمي فائنل لليا هاي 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 يا بات فوجي عبد الستار زندہ باد وائن جی چھوٹے بھائی سات اونی جی شابا فریدی هاي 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 قیمتی بوائن قیمتی بوائن هاي اچوان هاي اکتالی اگر تالی بن لیے ها ها فوجی عبد الستار رائے ازار هاي امیر سینا هاي توجہ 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 فوجي عبد الستار وابي روا وابي روا بير واسه يرداني لنان خلاليه حسن بردوا امير شهزادا خلاليه هاي ابيرا هاي اسفل هاي وابي روا وابي روا زندگی ترازمی ول بير ول آجا وقاس بھائی ها ها بارتا توجه توجه حسن اللہ جاگ زلا سائلالا لیا فوجی هاي افوجي زيشان نشان زندہ باد كتے باي باي ام لا ہاندا پے کیا بات ہے جی ہاں ہاں فوجی عبد الستار هاي افوجي هاي یار خوش آمد نہیں فوجی واسطے زور دار تالیاں فوجی صاحب آو جی اللہ تعالی جناب نے سید کی دراز کرنے کی بڑی مہربانی شاباش سیال شاباش چوہدری یعقوب رضا صاحب انور فریدی آؤ جی سیال صاحب فوجی زیشان نشانی سے ہائے سیال ہائے خوش آمد نہیں سیال شاباش سرال شاباش ویل فریدی ویل آؤ جی مار مقصود سیال صاحب فوجی زیشان نشانی صاحب آیا چوہدری یعقوب رضا کیا بات ہے بیم سونا کیا بات ہے جناب قمری عزت قمری درام ہائے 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 اسیال ہائے کیا بات ہے بیری سرار شاہ گیلانی زندہ باد ہاں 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 توجہ توجہ ہائے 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 کیا بات ہے واجیوا ہاں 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 چلو کھلاڑیوں ہاں فوجی عبد الستار لیکن بال ہویا جی او فوجی صاحب 114 جی ہائے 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 پیر واسطے ایک دفعہ زور دار تالی ہائے او ایک تالی والے او جاوے او جانو زوری ٹویلو 4 رائے وکاس خانہ پنجاب پولیس والے ازرا کیمو انور فریدی فوجی زیشان نشانی مالویا جی او جناب ہمراہ میاں سرفراز مدرا صاحب سردار منور ڈوگر صاحب ہائے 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 ازر بھائی کیا بات ہے زندگی دراز ہوگی کیا بات ہے جی ہاتھ کھپے پاسے رکھ لے لو پگ لگ سی کتے لگی ہوئی دل دی دار ہے تے میری گائی رو کے ملیا نو دی گل ہم راس میں من لئی ہار ہے گلا پار بھی تیری ملے کرے دای اروار کا من اروار ہے بڑی مہربانی حاجی راو محمد اسلم صاحب شابا کھلاڑیو شاباش کیا بات ہے جی راو حاجی راو محمد اسلم صاحب ایڈو وکیٹ راو مدائن صاحب ہائے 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 کیا بات ہے وکاس بھائی آ جا سردار منور ہاں وکاس بھائی فوجی عبد الستار ہاں فوجی کیا بات ہے شباز چوہان اچھا ڈیفینس ہاں پیر طیب شاہ آؤ جی فوجی صاحب نہیں نہیں فوجی صاحب پر راستے تک گل برسی یہ جی گل نہیں بننی جاگ جاگ میرا سونا جاگ ہے ہائے اچھا تری آدمی مرزا سو اچھا ڈیفینس رائے ہزار انور فریدی ہاں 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 قیمتی بویٹ
چلو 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 فوجی زیشان شامی آئے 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 فوجی آئے پہلی پہلی گیم جناب کے سامنے اس تو بعد سیمی فائنل جی سیمی فائنل واسطے ملک احمد وٹو صاحب موجود ہے جیڑی ٹیم نے جو میچ ون کر سی انشاءاللہ سیمی فائنل کھیڈ سی پیر اسرار شاہ عاقب رضا صاحب چلو چلو ہاں جی سیال صاحب فوجی صاحب مار مقصود احمد سیال ہائے پیر سونا ہائے واجبا پیر طیب شاہ زید جی فوجی سے شاہ نشانی فوجی صاحب تو بھی جا گئے پاک ارمی آلے آپا پنجاب پولیس آلے ازرا کے مو بکاس بھائی فیٹو فیٹو ہائے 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 واہ فریدی واہ اچھا ڈیفینس آجا آجا فوجی آجا ہائے فریدی کیا بات ہے جی پوائنٹ پوزیشن جی سات سولہ ہاں ہاں ہائے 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 بکاس بھائی بکاس بھائی فوجی زیشان نشانی ہائے فوجی ہائے فوجی واسطے زور لاتاری کھجویا پکھا جرانا میا سر فراز کو دلا بڑی مہربانی قابل عزت قابل احترام رانا اللہ رکھا صاحب پکا یارانا میاں سرفراز مودلا صاحب پہلے بھی میں عزیز انم صاحب دی اسلام افزائی خیر اسلام افزائی رانا صاحب اسلام افزائی دے میں حسن کر گزار جی بڑی مہربانی آج اشب جا ہائے پھٹ ہو جات کالو پیترے ہیں جا آگے ہائے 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 پیر سونے واسطے زور رات کری پنج نارے پنج نارے سوال آج نارا حاضری واجیوا واجیوا سولہ سات جی ہائے پیرا ہائے تیریاں بدماشیاں کیا بات ہے شباز چوہان آو جی وکاس بھائی فوجی اپنے صدار ہے ہاں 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 واہ فریدی واہ ہائے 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 ہاں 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 واہ پیر سونا واہ یار خوش آمد نہیں ایک مسئلہ پینٹی والے ہو جان دے نہیں پے ہو سردار موجود ہیں باقی تو سب لینا دینا کچھ نہیں ایک تاڑی خالی ماری جاؤ بس خیر ہے ستارہ سات جی اٹھارہ سات جی ہائے پیر ہائے کیا بات ہے پیر طیب شاہ زندہ باد فوجی ابنے ستار ہے ہائے فوجی ہائے عامر صاحب رانا اللہ رکھا جناب عزیز انم صاحب کی پہلے بھی اثر افزائی پھر بھائی بس رات جس اگر کوئی غلطی ہو جائے نا جی تواڈا مہمان ہاں ضلع سہیوال تو آیا کوئی غلطی ہو جائے تو تسا سارے بھائی ہو چلو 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 سیال صاحب ہائے سیال ہائے کیا بات ہے مار مقصود احمد سیال فخر سہیوال کے سامنے ہاں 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 کیا بات ہے جی شاباش سیال شاباش پیر طیب شاہ فوجی عبدل صدار فوجی صاحب پار ٹپ نیٹ دی جان چھوڑ دے لاسٹ سروس مار مقصود احمد سیال اگو پیر موجود ہے فریدی صاحب پیر موجود ہے آئے شباز پیر طیب شاہ فوجی عبدل ستار مار مقصود سیال ہائے شباز بھائی اچھا ڈیفینس نہیں فوجی کنے آ گیا آنے آنا چلو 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 شابا کھلاڑیو شاباش دوسری گیم بغیر وقت
هاي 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 بكاس بھائی پنجاب پولیس والے آئے ہیں نہیں میرا سونا اونج ہو گیا شابا جھکھڑ ملکہ مدنی جھکھڑ رئیس آف سینٹی فور ایل ضلع اگواڑا چودھری آخر پر ازا سو شبا سو شباش انور فریدی فوجی زیشان شانی ہا ہا آیا فوجی آئے یار تاری بڑھ دیئے ہورت تاری باب کے سامنے احمد بھائی بیک پر رمونڈ کر بھائی احمد بٹو سیم او سیمی فائنل لیا هاي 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 يا بعد فوجي عبد الستار زندہ باد لاثر فراز بدلہ صاحب سردار منور ڈوگر صاحب شابا کھل کیا بات ہے میر سونا کیا بات ہے فریدی صاحب فریدی صاحب چلو جی